डॉक्टर जावेद इमानुअल खान साहब को मैं दावत देता हूँ कि वो आएं और अल्लाह के जिंदा और सलाम को देखें। हालेलुया हालेलुया। खुदा का शुक्र करते हैं। मुझे कोई शौक नहीं था नाम लिखवाने का, मगर मैंने कुछ अपनी बहनों को, आजम बस्ती में कुछ लोगों को जो ज़ात के खान है, उनके लिखवाया है कि आपके आजम बस्ती के अंदर एक पास्टर है, उसका नाम आपकी खान बरादरी से है। हालेलुया। सो ये खुदा का शुक्र है। फराज गिल हमारे साथ हैं, इसी तरह दूसरे बहन भाई इमरान भट्टी हमारे साथ हैं, इमरान अमानत साहब हैं, हर बंदा। तो मैंने कहा चलो मैं भी अपने चर्च के लोगों को जरा पता चलो कि मेरी ज़ात है। अक्सर मुझे जाता हूँ घरों में पूछते भाई पार्षद तो की ज़ात है, तो मैंने कहा चलो लोगों को पता भी चल जाए। खुदा का मुकद्दस पाक कलाम आज देखते मेरे अजीज़ों, और तवज्जो के साथ बड़े गौर से सुनिएगा कि खुदा का कलाम मुकद्दस आज हमारी बरकत के लिए और हमारी तरक्की सरफराजी के लिए और हमारी ज़बरदस्त रूहानी नॉलेज के लिए क्या फरमाता है। आज इस मुकद्दस पाक कलाम पर तवज्जो करेंगे। मसीह यीशु की पैदाइश को लेकर जो नासमझ लोग हैं, जो इस पैदाइश को समझते नहीं हैं, वो सवाल करते हैं कि कैसे इंसान कुंवारी से पैदा हो सकता है, इंसान कैसे कुंवारी से पैदा हो सकता है। याद रखें, खुदा ने इंसानों से जो ज़मीन पर उसने अपनी शक्ल और अपनी सूरत पर बनाए हैं, खुदा का कलाम बताता है मोहब्बत की है। और मेरे अजीजों, खुदा इंसान की फिक्र करता आया है। खुदा इंसान को औलाद जैसी बरकत, खुदा इंसान को खाने पीने जैसी बरकत ज़मीन से पैदा करके देता रहा। इंसान की खुदा हर मामले में फिक्र करता रहा। वक्त पर सूरज निकालता है, वक्त पर चांद निकालता है। रात उसने आराम करने को लिए इंसान के लिए बनाई है। इसी तरह खुदा ने जब देखा कि इंसान बदी और गुनाह में लथपथ हो चुका है और यहाँ से वो निकल नहीं सकता, तो उसने मेरे अजीजों इस पैदाइश को हमारे लिए रोए ज़मीन पर भेजा, जिसकी बातें पुराने अहदनामा में कई नबियों ने, कभी कई अंबिया ने नबूवती कलाम बोला कि ऐसा कुछ होगा कि कुंवारी हमला होगी, बेटा जाने कि उसका नाम इमानुएल रखेंगे। इसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ है। सो पुराने अहदनामा के कई अंबिया ने इस बात की पेशनगोई भी की। सो आए इस पैदाइश की तरफ चलते हैं। मेरे साथ देखें मत्ती की इंजील उसका पहला बाब। आज बाइबल मुकद्दस में से इस पैदाइश को देखकर उसके बाद में 4 पैदाइशें और हैं, उनके बारे में भी आपको बताऊंगा कि इंसान सिर्फ एक तरह से पैदा नहीं हुआ। खुदा को ये इंतजाम चलाने के लिए अपने तरीकेकार इस्तेमाल करने पड़े। जिस तरह हम अपने घर का इंतजाम चलाते हैं जब, तो ये इंतजाम और निजाम अपने बच्चों के हाथों में नहीं देते हैं, बल्कि अपने हाथों में रखते हैं। हाँ, जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, समझदार हो जाते हैं, तो ये देखते हैं कि हाँ मेरा बड़ा बेटा या बड़ी बेटी पैसा संभाल सकती है, बड़ा बेटा जो है वो राशन के सारे काम को देख सकता है, तो फिर हम सौंपते हैं। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसी तरीकेकार है, देखेंगे। मेरे साथ देखें, बेटा बातें लिखने मत छोड़ देंगे। मत्ती की इंजील उसका पहला बाब उसकी 18वीं आयत पढ़ी गई। कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील पहला बाब और 18वीं आयत
अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुदस की कुदरत से हामिला पाई गई। आमीन। खुदा के पाक नाम के पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो। इस पैदाइश को लेकर बहुत सारे लोग जो हैं परेशान हैं कि ये कैसा हो सकता है रूए जमीन पर कि एक कवारी हमला हो जाए। इस बात को लेकर बहुत सारी कौमें परेशान हैं मेरे अजीजों, मगर देखें खुदा अपनी कुदरत को किसी तरीके से भी जाहिर कर सकता है। यहाँ मुकद्दसा मरियम का इंतखाब किया गया है और ये बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जब आप पुराना अहदनामा पढ़ेंगे तो ये चौथी पैदाइश है। इंसान को चौथे तरीके से पैदा किया खुदा ने। तरीकेकार खुदा बाप ने इस्तेमाल किया, चौथे तरीकेकार खुदा ने इस्तेमाल किया कि इंसान को इस तरह पैदा करें। पहला इंसान जो मेरे अजीजों अदन के अंदर रखा गया था, उसकी बाबत खुदा का कलाम बताता है दूसरे बाप की 7वीं आयत, खुदा ने जमीन की मट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथुनों में जिंदगी का दम फूंका और इंसान क्या हुआ? जीती जान। ये पहली पैदाइश है, पहले तरीके से खुदा ने इंसान को पैदा किया। आज कई कौमें बुत तो बनाती हैं, बड़े खूबसूरत बुत बनाती हैं, मगर उनके नथनों में दम नहीं फूंक सकती। ये सिर्फ मेरे और आपके खुदा के अंदर कुदरत और कुव्वत है। बड़े खूबसूरत बुत बनाती हैं। इसका मतलब ये बात उन्होंने बाइबल में से ही ली है। ये बात उन्होंने बाइबल में से ली है कि इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा ने क्या किया? एक इंसान बनाया और अपनी शबीह पर, अपनी सूरत पर, और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका। आज बहुत सारी कौमें अपना ही भगवान, अपना ही माबूद अपने हाथों से बनाती हैं और ये दुआ करती रहती है कि इसमें दम आ जाए, इसमें दम आ जाए। इंसान इस बात से परेशान नहीं है कि आसमान और जमीन के मालिक और खालिक ने पहला इंसान किस तरह बनाया, किस अजीब तरीके से बनाया है। मट्टी ली और मट्टी के अंदर दम फूंका, मट्टी को तराशा और उसके अंदर दम फूंका, इंसान जीती जान हुआ। इस बात को इंसान आज नहीं जानता। और जब खुदा ने इस बात को देखा कि ये इंसान खूबसूरत है, अच्छा है, तो उसके लिए एक जबरदस्त खूबसूरत बाग लगाया, बाग अदन बनाया। वहां पर खुदा ने उसे रखा। और जब आप दूसरे बाप की 18वीं आयत पढ़ेंगे तो वहां लिखा है खुदा ने फिक्र की कि आदम का अकेला रहना अच्छा, क्योंकि जानवरों के उसने जोड़े जोड़े बनाए थे। आदम अकेला था, खुदा ने फिक्र की और फिर खुदा ने दूसरा इंसान बनाया। वो भी मट्टी से नहीं, वो औरत से नहीं, वो लोग उसकी कुदरत से नहीं, बल्कि बाइबल का दिया आदम को काम की क्या किया? खुदा ने गहरी नींद सुलाया। गहरी नींद सुला कर और उसके बाद आदम को पता नहीं चला कि मुझ में से कुछ चीज निकली है। जब खुदा ने उसके सामने लाकर रखा तो उसने कहा ये तो मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त, ये नाली खिलाएगी क्योंकि नर से निकाली गई। अब इस पैदाइश में कोई परेशान नहीं है। इस पैदाइश पे कौमें उम्मतें परेशान क्यों नहीं है कि किस तरह एक बस्ती से औरत निकल सकती है? वहां ये नहीं लिखा कि बच्चा निकाला, बेटी निकाली, बेटा निकाला, नहीं, वहां लिखा औरत निकाली, औरत बनाई। आज इस पैदाइश पर लोग परेशान क्यों नहीं है कि खुदा ने इंसान को गहरी नींद भेजकर एक औरत निकाली बस्तियों में से। और जब खुदा ने देखा कि ये दोनों खूबसूरत हैं, उनको उस बाग के अंदर इख्तियार दिया कि आए आदम, तू हर दरख्त का फल जो है वो बेरुख तो खा सकता है, तुझे कोई मनाही नहीं है। मगर खुदा ने कहा जो दरख्त बाग के बीच में है उसकी बाबत का ना तो इसे खाना और ना इसे छूना, वरना तू मर जाएगा, तू जिंदा नहीं रहेगा।
اس بات پر میرے عزیزوں خدا نے جب انہیں چھوٹ دی تو وہ اپنی مرضی سے تمام درختوں کا پھل کھا رہے ہیں. اس کا مطلب عدن کے اندر نہ تو درد تھا، نہ تکلیف تھی، نہ کوئی روگ تھا، اور نہ ہی کسی قسم کی پریشانی تھی. وہ بڑی زبردست زندگی گزار رہے تھے، بڑی شادمانی والی زندگی گزار رہے تھے. کوئی روگ، کوئی دکھ نہیں. جب آدم کو گہری نیند بھیجا گیا تو اس کے بعد آدم نے اٹھ کے یہ نہیں کہا خداوند مجھے تو درد ہو رہی ہے، مجھے تو تکلیف ہو رہی ہے، یہ تو نے مجھے سلا کر اس کے بعد جگا کر کیا کیا ہے؟ انسان کے اندر اس وقت کوئی درد، کوئی دکھ تکلیف نہیں تھا، بلکہ انسان ایک زبردست اور خوبصورت زندگی گزار رہا تھا. اور خدا کی جب حکم عدولی کی، نافرمانی کی، تو میرے عزیزوں انسان کو دکھوں اور تکلیفوں والی زندگی کا سامنا کرنا پڑا، اور اس کے بدن کے اندر دکھ آ گئے، تکلیفیں آ گئی، مصیبتیں آ گئی. تیسرے باب کی 16ویں آیت پڑھی گئی. پیدائش تیسرے باب کی 16ویں آیت. کلام مقدس میں سے پیدائش کی کتاب تیسرا باب 16ویں آیت. پھر اس نے عورت سے کہا کہ میں تیرے درد حمل کو بہت بڑھاؤں گا، تو درد کے ساتھ بچے جنے گی. آمین. اب یہ نافرمانی کے بعد دردیں آئی ہیں، تکلیفیں آئی ہیں، مصیبتیں آئی ہیں. اگر آج کوئی گھرانہ خاندان میرے عزیزوں باپ صاحب حیثیت ہو، زمیندار ہو، بچوں کو کمانے کی کوئی فکر نہ ہو، بچوں کو صرف تعلیم کی فکر ہو، تعلیم حاصل کرنے کی فکر ہو، بزنس سیکھنے کی فکر ہو، تو یاد رکھو ایسا باپ کیا کرتا ہے؟ بچوں کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے، مگر جیسے ہی بچے اپنے باپ کا روپیہ پیسہ نشے تماشوں میں اڑانے لگتے ہیں، جیسے ایسے بچے اپنے باپ کا روپیہ پیسہ ناچ گھروں میں جا کر خرچ کرنے لگتے ہیں، تو اس کے بعد وہ باپ اسے اختیار چھین لیتا ہے. بھائی اب تیری پاکٹ بری بند ہے، پھر بھی باز نہیں آتا، تو پھر اور بدی اور برائی میں جب گرتا جاتا ہے تو ایک وقت آتا ہے کہ وہ باپ کہتا بھائی میرے گھر سے باہر. ایسا ہی آدم اور حوا کے ساتھ ہوا. پھر اس نوجوان کو جو گھر سے نکالا جاتا ہے مزدوریاں کرنی پڑتی ہیں، مشقتیں کرنی پڑتی ہیں. وہ دوست جو بڑے گروپ بند کر اس کے ساتھ ٹولے بند کر نکلتے ہیں، وہ تمام کے تمام اسے چھوڑ جاتے ہیں. جب ہوا کو برگلایا گیا تو اس کے بعد ابلیس یہ بات کر کے چھوڑ کے چلا گیا میں نے کام کر شاید میں نے کام کر دیا. ایسے ہی کچھ دوست ہمارے بچوں کے جو ہوتے ہیں میرے عزیزوں وہ اس وقت پہ چھوڑ کر چل جاتے ہیں. وہ انسان سوچتا ہے مصرف بیٹے کی طرح کہ یار میں تو باپ ہی گھر میں اچھا تھا. تو آج کا انسان بھی یہی کچھ سوچ رہا ہے میں اب اگر اچھا رہوں گا، میں اگر مستقیم زندگی گزاروں گا تو وہ میرے خدا کا جلال ہے. میرے لیے میرے خدا کا جلال جو ہے اس میں ہی کوئی تکلیف نہیں ہے، اس میں کوئی میرے لیے دکھ نہیں ہے. جب عورت کو یہ حکم دیا گیا اس کے لیے بڑی مایوس کن بات میرے عزیزو ایوب کی کتاب اس کے 14 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے انسان جو عورت سے پیدا ہوتا ہے تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھ سے بھرا ہے. حالانکہ کلام تو یہ خدا ہی کا ہے، مگر میں سمجھتا ہوں اپنی روح میں خدا نے یہ کلام لکھوا تو دیا مگر خدا پریشان رہا. خدا پریشان رہنے کے لیے نہیں. انسان جس کو میں نے اپنی شبیہ صورت پر بنایا ہے اس کو میں ایسا بناؤں گا کہ یہ ابد تک زندہ رہے گا. خدا اس بات سے کہ میرے عزیزوں کہنے لگا کہ میں انسان کو ایسا بناؤں گا کہ انسان جو ہے وہ ابد تک میرے ساتھ زندہ رہے. اور پھر ہمارے خدا نے تیسری پیدائش اور پھر چوتھی پیدائش جو پڑھی ہے میں نے اور آپ نے یہ اتاری میرے عزیزوں جو روح القدس کی قدرت سے ہمارا خداوند یسوع مسیح ناصری پیدا ہوا. اگر کوئی بائبل مقدس پورے طور سے پڑھے گا اسے سمجھ آئے گی کہ پہلا انسان مٹی سے، دوسرا پستی سے، تیسرا عورت سے اور چوتھا جو نجات دہندہ ہے روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا ہے.
خدا کے کلام میں لکھا ہے جب یہ بات خدا کے بندہ یوسف کو پتہ چلی کہ مقدسہ مریم جو ہے وہ حاملہ ہے تو اس نے کیا کیا؟ چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کر لیا، کہ وہ راست باز شخص تھا، خدا سے ڈرتا تھا، اس نے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کر دیا۔ کلام میں لکھا ہے جبرائیل فرشتہ یوسف کے خواب میں آیا تو آ کر کہتا ہے اے یوسف تو اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں رہنے سے نہ ڈر، جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے۔ تو خدا کی پیدائشوں کو نہیں جانتا یوسف؟ خدا نے یہ نظام اور انتظام چلانے کے لیے انسان کو کس طرح پیدا کیا ہے اس بات کو نہیں جانتا؟ اس بات کو تو جانتا یوسف کہ جو کچھ مقدسہ مریم کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ یہ ہمارے خدا کی ایک طریقہ کار ہے انسان کو بچانے کا۔ تو اس کا نام یسوع رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ وہی ان کے گناہوں کو ان سے نجات دے گا۔ تو مقدسہ مریم کے بدعقد جو مسیح یسوع جو میرا اور آپ کا منجی ہے، نجات دہندہ ہے، وہ میرے عزیزوں نجات کی باتوں کو لے کر پیدا ہوا میرے اور آپ کے لیے۔ یہ چوتھی پیدائش ہے جو انسان کی خدا نے فکر کی کہ میں اسے ابلیس کی آگ کو دکھ اٹھانے نہیں دوں گا، میں اسے جہنم کی آگ کا ایندھن بننے نہیں دوں گا، بلکہ میں ان کے لیے ایک بیٹا پیدا کروں گا۔ اللہ نے کہا تمہارے لیے ایک بیٹا تولد ہوا، سلطنت اس کے کاندھے پر، وہ عجیب مشیر خدائے قادر اور ابدیت کا باپ سلامتی کا شہزادہ۔ یہ کچھ ہمارے لیے خدا کر رہا ہے میرے عزیزوں۔ آج ہم اپنے خدا کے لیے کیا کچھ چھوڑ رہے ہیں، اس بات کو بھی آج نوٹ کیجیے گا۔ ہمارا خدا آسمانی چیزیں زمین پر اتار رہا ہے، آگ میں بالا کی چیزیں نیچے لے کر آ رہا ہے۔ جب یسوع کی پیدائش ابھی ہوئی نہ تھی، بائبل بتاتی ہے جبرائیل فرشتہ بے چینی کے ساتھ یوسف کے پاس آ رہا ہے، مقدسہ مریم کے پاس آ رہا ہے، جبرائیل فرشتہ زکریا کے پاس آ رہا ہے، اور فرشتہ الشبا کے پاس جا رہا ہے، تمام لوگوں کو جا کر یہ باتیں بتا رہا ہے، تمام آسمانی لشکر جنبش کر رہا ہے۔ میرے عزیزوں، میرے بہنوں بھائیوں، آئیں اس پیدائش پر توجہ کریں۔ جب آپ پچھلی پیدائشوں کو جان جائیں گے تو روح اس کی قدرت سے جو ہمارا خداوند یسوع مسیح پیدا ہوا ہے، اسے سمجھنے میں آپ کو بڑی آسانی ہوگی کہ یہ طریقہ کار ہمارے خدا باپ کا ہے، اور اس نے انسان کو کس طرح بچانے کا اور اپنے جلال میں شریک کرنے کا نظام اور انتظام کیا ہے۔ میرے عزیزوں، آئے آگے چلتے ہیں اس پیدائش کی بابت جسے میرے عزیزوں پانچویں پیدائش کہتے ہیں، اور وہ پانچویں پیدائش یاد رکھو انہی انسانوں پر اترتی ہے، انہی بہنوں بھائیوں پر اترتی ہے جو اپنی غلطی، خطاؤں اور گناہوں کا اقرار کرتے ہیں۔ اور اس پیدائش کو چاہے انسان کسی بھی عمر میں ہے، چھوٹے بچے کی بات نہیں کر رہا، کسی بھی عمر میں ہے، بڑا انسان، اسے اس پیدائش کو حاصل کرنا ضرور ہے۔ جب اسے حاصل کرے گا تو جب خداوند یسوع بادلوں پر آئے گا، وہ آئے گا تو اس کا ہوا میں اڑ کر کیا کرے گا؟ استقبال کرے گا۔ بغیر گناہوں کا اقرار کیے ہوئے آپ یسوع کا ہوا میں اڑ کر استقبال نہیں کر سکتے۔ آپ کو اس پیدائش کو اور اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ضرور ہے۔ آئے میرے ساتھ دیکھیں اس پیدائش کو۔ یوحنا کی انجیل تیسرا باب، تیسری آیت پڑھیے گا جی۔ کلام مقدس میں سے مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل تیسرا باب اور تیسری آیت۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا
मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह ये किसी एक बच्चे को नहीं समझा रहा, ये कौम बनी इस्राइल का सरदार है, यहूदियों का सरदार है। ये खुदावंद यीशु मसीह इसे समझा रहा है। और ये निकोदेमुस है, रात को चोरी चोरी खुदावंद यीशु के पास तालीम लेने के लिए आया, उससे बातचीत करने के लिए आया और आकर कहता है रबी जो मौजूद तू दिखाता है कोई इंसान दिखा नहीं सकता जब तक खुदा उसके साथ न हो। आज भी बहुत सारी कौमें जब शिफा लेने के लिए आती है तो कहती है खुदा इनके साथ है, मगर जैसे ही वो कहते हैं अपने गुनाहों से तौबा करो, नई गुनाह को हासिल करो, पीछे हट जाते हैं। पीछे हट जाती है तो खुदा को बेटा कहते हैं, ये तो यीशु को खुदा का बेटा कहते हैं। और यही हकीकत है, यीशु खुदा का बेटा है। आमीन। यही हकीकत है, क्योंकि वो रूह उसकी कुदरत से पैदा हुआ है। मेरे अजीजों, निकोदेमुस को जो यहूदियों का सरदार है, ये बात हमें कहां पता चलेगी? 10वीं आयत पढ़िएगा जी। यीशु ने जवाब में उससे कहा, बनी इस्राएल का उस्ताद होकर क्या तू इन बातों को नहीं जानता? आमीन। खुदा कह रहा है, जो यीशु कह रहा है, जो मैं तुझे बातें समझाना चाह रहा हूं कि तुझे नए सिरे से पैदा होना जरूर है। मौजूद की तरफ मत जा, मौजूद होगा शायद तेरी उम्र 70-80 बरस है, खत्म हो जाएगा मौजूद, मगर तू उसको हासिल कर जिससे तू अब तक जिंदा रहेगा। तो उस जिंदगी को हासिल कर, उस जिंदगी के कलाम को हासिल कर। इस्राइल का उस्ताद होकर इन बातों को नहीं जानता, और तू तो कहता मैंने शरीयत को घोल कर पिया हुआ है। तूने क्यों नहीं ये पढ़ा कि पहला इंसान मट्टी से बनाया गया, दूसरा इंसान जो है वो पत्थर से बनाया गया, और तीसरा इंसान औरत से पैदा हुआ, और चौथा इंसान रूह कुदस की कुदरत से पैदा हुआ। इस्राइल का उस्ताद होगा इन बातों को नहीं समझता। और अदन के अंदर इंसान की जो खुराक थी वो हर रंग का फल था। जैसे ही खुदा ने अदन से बाहर निकाला तो खुदा ने कहा अब तू बीजदार सब्जियां और बीजदार फल, अब तुझे मुशक्कत करनी पड़ेगी, अब तुझे मेहनत करनी पड़ेगी। सुन ले। और आज तक इंसान चाहे अमीर है चाहे गरीब है, उसे मुशक्कत करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है, ब्लड प्रेशर कभी लो कभी हाई करना पड़ता है, तब जाकर वो घर में रोटी खाता है, तब जाकर अपने बच्चों की तालीम की तरबियत के पैसे पूरे करता है। इस बात को यीशु कह रहे तू क्यों नहीं समझता? निकोदेमुस इस बात को समझ जा। जी पढ़िएगा जरा 4वीं आयत। निकोदेमुस ने उससे कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? आमीन। अब ये दोबारा माँ के पेट में जाने की बातें कर रहे हैं। यकीन जाने, मैं कहता हूँ निकोदेमुस अपने आप को उस्ताद कह रहे हैं, और यहाँ पर आकर इसकी तमाम तालीम जो है वो जीरो हो चुकी है। यहाँ पर इसकी तालीम बिल्कुल जीरो। यार मैं दोबारा माँ के पेट में जाकर पैदा होता हूँ। यीशु ने कहा नहीं, तुझे किस तरह पैदा होना है आओ मैं तुझे बताता हूँ। जी पढ़िएगा जी 5वीं आयत। यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूँ, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। जो जिस्म से पैदा हुआ है जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ है रूह है। ताज्जुब न कर कि मैंने तुझसे कहा तुम्हें नए सिरे से पैदा होना जरूर है। हवा जिधर चाहती है चलती है, और तू उसकी आवाज सुनता है मगर नहीं जानता कि वो कहां से आती और कहां को जाती है। जो कोई रूह से पैदा हुआ ऐसा ही है। आमीन। जो कोई नए सिरे से पैदा होता है,
ایک دعوی پتہ نہیں کدھر چلا گیا. بھائی کال آ گئی نا, فلانی بہن میں یہ مسئلہ ہو گیا, فلانے بچے کا یہ مسئلہ ہو گیا. تو روح کا جو خاتم ہوتا ہے, جو روح سے پیدا ہوتا ہے, وہ اسی طرح ہوتا ہے. بہت سارے مجھ سے گلہ شکوہ کرتے ہیں, مگر انہیں یہ نہیں پتا کہ روح کے خاتم کے طریقہ کار کیا ہیں. جیسے ہوا کا کوئی پتہ نہیں کس طرح چلی جائے, کس طرح رخ موڑ لے, اسی طرح روح کے خاتم کا بھی طریقہ کار ہے میرے بھائی بھائیوں. وہ کسی کے آگے بند کر نہیں رہتا. یاد رکھیے گا, روح کا جو خاتم ہوگا وہ کبھی کسی کے ساتھ بند کر نہیں رہے گا, بلکہ اپنے خدا کی تمجید کرنے کے لیے, تعریف کرنے کے لیے, اپنے خدا کے کلام کو دوسرے تک پہنچانے کے لیے وہ ہر وقت تیار اور بیدار رہے گا. کہ کوئی بہن اگر بیڈ پر پڑی ہے, کوئی بچہ اگر بیڈ پر پڑا ہے, تو مجھے بولے شکر گزاری کی عبادت نہیں, بلکہ مجھے اس بیڈ پر جائے بیمار پڑے ہوئے انسان کو دیکھ رہا ہے. اکثر میں دیکھا ہوگا نا, عبادت کہیں کھاتا ہوں تو میں تھوڑا لیٹ ہو جاتا ہوں. میں کہیں نہ کہیں ایسی جگہ پر پہنچتا ہوں کہ لوگوں کے گھروں میں جا کر, ہاسپٹلوں میں جا کر ایسے لوگوں کے لیے دعا کروں, عبادت کروں. گزرے دنوں کی بات ہے, یہ سامنے بھائی منور کا بیٹا ہے, بھائی سنی, بہت بیمار تھا, بڑا پریشان تھا بیچارہ بچہ. میرے دل میں آیا, میں گیا دعا کرنے کے لیے اس کی. یقین جانے میں اس کی ماں کو جو رو رہی تھی, بڑی بیچاری بہن سیما بڑا رو رہی تھی, اور یہ میں دعوے کے ساتھ کہہ کر آیا, میں دعوے کے ساتھ کہہ کر آیا, میری بہن سن لے, یہ تیرا بیٹا قدموں پر چل کر آیا ہے. میں خداوند یسوع کا نام لے کر کہتا ہوں قدموں پر چل کر جائے گا, اور شکر ہے یسوع کا کہ جو قدموں پر کھڑا ہوا ہے. ہاللیلویا. روح کے خاتموں کا طریقہ کار یہ ہے, مگر نیکودیمس اور ایک بہت سارے دان بھائی اس باتوں کو نہیں جانتے. نیکودیمس اس بات سے پریشان ہے کہ میں دوبارہ وہاں کے پیٹ میں جاؤں اور پتا کر آؤں. یسوع نے کہا نہیں, تجھے زبان سے اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کرنا پڑے گا. جب تو اقرار کرے گا اور بپتسمہ لے گا تو تو نئے سرے سے پیدا ہو جائے گا, تو نئے سرے سے پیدا ہو جائے گا. کیونکہ یاد رکھو میرے بہنوں بھائیوں, جب خدا نے بدن بنایا اور اس بدن کے اندر انسان نے نافرمانی کی, خداوند نے اسی وقت آدم سے کہہ دیا, آدم تو خاک ہے اور خاک میں لوٹ جائے. مطلب اب یہ خاکی بدن جو ہڈی اور گوشت کا ہے, یہ میرے جلال میں شریک نہیں ہوگا, یہ میرے جلال میں شریک نہیں ہوگا. اب میں انسان کو نئے سرے سے پیدا کروں گا, جس طرح اس نے اپنے بیٹے کو روح اس کی قدرت سے پیدا کیا اور زمین پر بھیجا. اور میرے عزیزوں, میں آپ کو بتا رہا تھا کہ عدن میں انسان کی خوراک تھی ہر درخت کا پھل, اور عدن کے بعد انسان کی خوراک تھی بیجدار سبزیاں, بیجدار پھل. اب نئے سرے سے جو انسان پیدا ہوتا ہے, جو نئے سرے سے انسان پیدا ہوتا ہے, اس کی بھی خوراک جو ہے وہ الگ ہے. اس کی خوراک بھی بالکل چینج ہو چکی ہے. وہ کیا ہے, آئے میرے ساتھ چلے. چھٹے باب کے اندر یوحنا کی انجیل, اب نئی پیدائش کو حاصل کر لی. اب نئی پیدائش کوئی بھی چیز آپ حاصل کرتے ہیں نا, سارے مقام نے حاصل تو کر لیا, مگر جانے بھی کرنٹ تو چاہیے نا. ہاں, موبائل آپ نے لے لیا, اس کے لیے چارجر بھی تو چاہیے نا. کوئی بھی چیز آپ لے لیتے ہو, آپ نئی پیدائش کا تجربہ لے چکے ہو, اب اس کے لیے آپ کو طاقت چاہیے, قوت چاہیے, ورنہ آپ کا ولی ستیہ ناش کر دے گا. میرا اور آپ کا دشمن جو ہے, میرے ساتھ دیکھیں آیت نمبر 53 چھٹے باب کی. کلام مقدس سے مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل چھٹا باب اور 53 آیت. یسوع نے ان سے کہا, میں تم سے سچ کہتا ہوں. کس نے کہا؟ کون کہہ رہا ہے؟
यसु कह रहा जी कि जब तक तुम इब्ने आदम का गोश्त ना खाओ और उसका खून ना पियो तुम में जिंदगी नहीं। तुम में जिंदगी नहीं आ सकती। नई पैदाइश को हासिल करने के बाद तुम्हें अगर ताकत चाहिए, कुव्वत चाहिए, तो वो तुम्हें मसीह यीशु के गोश्त और खून से मिलेगी। इसका मतलब आसमान पर जाने वाले की बदन और खून को जब आप लोगे तो आप भी आसमानी बनते जाओगे, ताकि आप भी जितना यीशु हवा में उड़कर जो है बादलों में छुटकर दिया है, आप भी जो है यीशु की मानंद हवा में उड़कर आसमान पर उठाए जाओगे उसका बदन और गोश्त खाने से। अरे निर्णय इंसान बादाम खाओ तो कल आती है, गोश्त कुछ खाओ तो इतना ताकत आती है, तो यीशु का गोश्त खाओ तो आसमानी ताकत आती है। हालेलुया, उड़ने की ताकत आती है, हवा में उड़ने की कुव्वत, सलाहियत, ताकत आएगी आपके अंदर। जब तुम मसीह यीशु का गोश्त खाओगे, जब तुम मसीह यीशु का खून पियोगे। खुदावंद ने पैदाइश 9वें बाब की गालिबन 4 या 3 आयत में कहा, जानवर का गोश्त खाना और खून मेरे हजूर जमीन पर क्या कर देना। ऐसा नहीं, यीशु का खून भी जमीन पर बहा, मगर जिंदा लहू के अंदर ये कुदरत थी कि वो जिंदा लहू आल में बाला पर जाए। और याद रखो ये बड़ी जबरदस्त खुशखबरी है, मेरे और आपके यीशु का खून जो है वो जमीन पर नहीं आल में बाला पर गया था। हालेलुया, और ये जिंदा लहू की पहचान है। हमारे खुदावंद यीशु का जो खून पीने के लिए कहा जा रहा है, जो गोश्त में खाने के लिए कहा जा रहा है, ये खून आसमान पर गया, आल में बाला पर गया है। तो जब ऐसी खुराक अब लोगे, नए सिरे से जब पैदा होगे, तो याद रखो फिर आपको एक नया बदन और नया जिस्म मिलेगा। आइए इसको देखें ग्रंथियों में, पहला ग्रंथियों 15 बाब की 40 आयत पढ़िएगा। हालेलुया। कलाम मुकद्दस में से पहला ग्रंथियों 15वां बाब और 40वीं आयत, आसमानी भी जिस्म है और जमीनी भी, मगर आसमानियों का जलाल और है, जमीनियों का और। आफताब का जलाल और है, महताब का जलाल और। आमीन। सुन लिया आपने, एक आसमानी जिस्म है और एक जमीनी। जमीनी तो अभी हमारे पास मौजूद है, और आसमानी जिस्म मेरे अजीजों, आसमानी रोटी खाओगे तो मिलेगा ना। जमीनी रोटी खाएंगे तो जमीन में दफन हो जाएंगे, आसमानी रोटी खाएंगे तो आसमान पर आलमे बाला पर खुदा के जलाल में शरीक होने के लिए जाएंगे। अब जमीनी जलाल क्या है? जमीनी जलाल थोड़ा सा मैं टच देता हूँ खुदा के बंदा मूसा का। खुदा का बंदा मूसा जब खुदावंद के पास पहाड़ पर मुकद्दस पाक कलाम की बातों को लेने के लिए गया, तो बाइबल जब वो नीचे उतर कर आया तो कौम बनी इस्राएल के लोग उसके चेहरे पर निगाह नहीं कर सकते थे, क्योंकि वो इसका चेहरा इतना जलाली हो चुका था, इतना जलाली चेहरा था उसका, और इस पर वो तवज्जो नहीं, गौर नहीं कर सकते थे। तो मूसा अपना चेहरे को ढांप लेता था, मगर उस जलाल की बाबत में काम में आता है, मूसा जो है दोबारा अपने असल रूप में, अपने असल चेहरे में आ गया। ये जमीनी जलाल है। मगर मेरे अजीजों, अब मेरा और आपका खुदावंद यीशु मसीह नासरी जो है हमें अपनी जलाल में शरीक करना चाहता है। तो इस जलाली खुराक को लेते रहोगे, खाते रहोगे, तो क्या रहोगे? तुम्हारे अंदर क्या रहेगी? जिंदगी। जिंदगी। अब जब यीशु का बदन और गोश्त खाएंगे ना, जिस तरह यीशु को ताने मारे जाते थे ना, तो आपको भी ताना मारेगा, आपको फिक्र ही नहीं है, कागज करेगा, क्योंकि मेरे अंदर जिसका गोश्त और खून है ना, उन ताने मारे तो बर्दाश्त करते रहते, मैं भी करता रहा, मैं भी करता रहा, कोई बात नहीं। फिर जब कोई आपके खिलाफ ना हक बात कहेगा, तब बोले कोई बात। जब मेरा यीशु कहता था कि अगर तुम्हारे एक गाल पर तमाचा मारे तो दूसरा भी इसकी तरफ, मैं भी ऐसे करूंगा। जब उसका गोश्त खाओगे, उसका खून पियोगे, तो तुम्हारे अंदर मसीह यीशु की जैसी क्वालिटियां, सलाहियतें आपके अंदर आती जाएंगी। मैं पिछले दिनों में एक वीडियो देख रहा था, एक बुतप्रस्त औरत थी, वो जैसे ही कसाब बकरे को ज़िबा करता,
وہ فوراً جو رت نکلتی تھی نا، دھار نکلتی تھی خون کی، اس کے آگے اپنا منہ لگاتی وہ خون پیتی، اور اس کے بال بڑے عجیب سے تھے اور بڑا عجیب سا اس کا رویہ، اس کی آنکھوں کا سٹائل۔ تو میں نے کہا جانوروں کا خون پینے والے جو ہیں وہ جانوروں کی طرح حرکتیں کرتے ہیں، مگر یسوع کا خون پینے والے، یسوع کا گوشت کھانے والے، یسوع کی مانند بنتے جاتے ہیں۔ ہاللویا۔ میرے عزیزوں، اگر کسی نے ابھی تک اس 5 پیدائش کو حاصل نہیں کیا، اپنے گناہوں کا، اپنے گناہگار ہونے کا اقرار نہیں کیا، تو 2022 گزر رہا ہے۔ آپ کا 1 سال بڑھ جائے گا اگر آپ کہیں کہ جی میں نے 2022 میں توبہ کی تھی۔ ہاللویا، ہاللویا۔ آپ کا 1 سال بڑھ جائے گا کہ میں نے جی 2022 میں توبہ کی تھی۔ ایک ایسی عورت آئی خداوند یسوع مسیح کے پاس، یعقوب کے کنویں بن گیا۔ خداوند یسوع نے کہا مجھے پانی پلا۔ یسوع سے کہتی ہے تو یہودی ہو کر وہ سامری عورت سے پانی مانگتا ہے؟ یسوع نے کہا اگر تم مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا، اور تجھ سے کیا جاری ہو جاتی؟ بہت سارے سوال یسوع سے کرنے لگی، اور پھر آخر میں کہنے لگی مجھے وہ زندگی کا پانی، یسوع مجھے وہ زندگی کا پانی دے۔ یسوع نے کہا دیتا ہوں تجھے زندگی کا پانی، میں تجھے دیتا ہوں، صبر کر جا، مگر اس کے لیے پہلے جا اپنے شوہر کو بلا کے لا۔ یسوع اس کی بدی اس کے منہ سے نکلوانا چاہتا تھا کہ تو اپنی بدی کا انکار کر۔ اور جب اس نے اس بات کو دیکھا تو یسوع نے کہا ہاں جا اپنے شوہر کو بلا کے لا۔ کہتی ہے میں تو بے شوہر ہوں۔ یسوع نے کہا پھر سن لے اپنا گناہ، تو نے اپنے گناہ کا اقرار نہیں کیا، میرے منہ سے اپنا گناہ سن لے۔ تو 5 شوہر کر چکی ہے، چھٹے کے بعد اب ابھی تیرا نہیں ہے۔ تو جا پہلے ایسی بدی سے انکار کر، ایسی بدی کا اقرار کر کہ ہاں میں گناہگار ہوں، میں نے ایسی بدی کی ہے۔ جب تو اقرار کرے گی تو میں تجھے زندگی کا پانی دوں گا، اور پھر تجھ سے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی جب میں تجھے زندگی کا پانی دوں گا۔ میرے عزیزوں، میرے بہنوں بھائیوں، اگر کسی نے 2022 میں ابھی تک توبہ نہیں کی، اپنے برے کاموں کو ترک نہیں کیا، تو آؤ اس نئی پیدائش کو حاصل کرو۔ نیکودیمس کی طرح بحث اور تکرار مت کرتے رہو، نیکودیمس کی طرح بحث اور تکرار میں مت لگے رہو۔ وہ تو یہ کرتا ہے، وہ تو وہ کرتی ہے، وہ تو یہ کرتا ہے۔ ایسی باتوں کو ترک کرو، چھوڑو۔ آپ یہ دیکھو میرا یسوع کیا کر کے گیا ہے، آپ یہ دیکھو میرا مسیح مصلوب میرے لیے کیا کچھ کر کے گیا ہے۔ ہاللویا۔ آپ ان باتوں پر توجہ دیں، اور عورت کی طرح زندگی مانگتے ہو، مگر اس کے لیے پہلے آپ کو توبہ کرنی پڑے گی، آپ کا اقرار کرنا پڑے گا کہ ہاں میں نے یہ گناہ، یہ غلطیاں خطائیں کی ہیں۔ ہاں جو آدم سے گناہ چلتا رہا میں اس کا بھی اقرار کرتا ہوں۔ جب اقرار کرو گے تو میرے بہنوں بھائیوں خوراک چینج ہو جائے گی۔ جب خوراک چینج ہو جائے گی تو یاد رکھو میرے بہنوں بھائیوں، وہ خوراک مجھے اور آپ کو ہوا میں اڑنے کی مدد کرے گی، اور وہ مسیح یسوع کا گوشت ہے۔ اور باپ نے مہر بھی کی اس طرح، خدا باپ نے اس پر مہر بھی کیا ہے۔ تو پڑھیے گا 6 باپ کی 27ویں آیت، یوحنا کی 27ویں آیت۔ کلام مقدس سے مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 6 باب کی 27ویں آیت، فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے، جسے ابن آدم تمہیں دے گا، کیونکہ باپ یعنی خدا نے اسی پر مہر کی ہے۔ آمین۔ سن لیا؟ آپ آج گوشت خریدنے جاتے ہیں نا مارکیٹ سے، جس پر اسٹیمپ لگی تھی گورنمنٹ آف سندھ کی کہ یہ گوشت حلال ہے،
آپ کھا سکتے ہیں گھروں میں لے جا کر. اس طرح آسمانی باپ نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے بدن پر مہر کی ہے کہ یہ بدن کھانے کے لیے. اور پھر یسوع نے کہا، روٹی توڑ کر کہا، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جاتا ہے. میرے عزیزوں، اگر چاہتے ہو کہ ہم ہوا میں اڑ کر یسوع کا استقبال کریں تو آئے اس پانچویں پیدائش کو حاصل کریں تاکہ ہم ہوا میں اڑ کر یسوع کا کیا کر سکیں، استقبال کر سکیں. ایک آخری آیت پڑھیں گے پھر اس کو ختم کریں گے. پہلے تسلیکیوں 4 باب حضرات کی جی چلے 16ویں آیت پڑھتے ہیں. کلام مقدس میں سے پہلا تسلیکیوں 4 باب اور 16ویں آیت. کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتہ کے آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے، پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، اور اسی طرح ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے. آمین. سن لیا، یسوع جو باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہماری شفاعت کرتا ہے، ہمیشہ اس کے ساتھ وہاں رہیں گے خدا کے جلال میں. سو یاد رکھو، جس طرح پیسہ کمانے کے لیے مشقت کرنی پڑتی ہے، اسی طرح یاد رکھو اس زندگی کو بھی حاصل کرنے کے لیے مشقت ہی کرنی پڑے گی، آپ کو محنت ہی کرنی پڑے گی. آج دیکھیں نا، کوائر پر نکھار آتا جا رہا ہے، بھائی عمران پر نکھار آتا جا رہا ہے. یہ ڈیلی ہر ہفتے میرے ساتھ رہتے ہیں، یہ چلتے رہتے ہیں بچے میرے ساتھ، کہیں نہ کہیں پریزائڈنگ کر رہے ہیں، گیت زبور گا رہے ہیں، نکھار آ رہے ہیں بچوں پر. تو اسی طرح جب ہم بیدار رہیں گے، جس طرح آپ کا مذہب میں آپ آتے ہیں، اس طرح جب آتے رہیں گے آپ کا دعائیہ طریقہ کار، دعائیہ سٹائل اچھا ہو جائے گا، بڑھتا جائے گا. آپ ہر روز کوئی نہ کوئی نیا لفظ یہاں سے لے کر جائیں گے. میرے بہنوں بھائیوں، آئیں ان باتوں کو سمجھے سیکھیں. اگر کسی نے توبہ نہیں کی تو وہ توبہ کرے اور اپنے گناہوں کا اقرار کرے تاکہ وہ نئی پیدائش کو حاصل کرے. پہلا انسان مٹی سے، دوسرا پستی سے، تیسرا عورت سے، چوتھا روح القدس کی قدرت سے، اور پانچواں پانی اور روح سے. خدا اس مقدس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.